بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ دوستو اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ ایئر بلو ایئر لائن کی جو ٹکٹ ہے وہ اس کو آپ کیسے آن لائن چیک کریں گے اپنے موبائل کے ذریعے۔ آپ جو ہے جب ٹکٹ آپ لیتے ہو تو ٹائمنگ وغیرہ سب کچھ جو ہے آپ پوری ڈیٹیل آپ آن لائن چیک کر سکتے ہو۔ تو اس ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا۔ تو چلو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ موبائل براؤزر اوپن کریں گے، جو بھی آپ کا براؤزر ہو وہ اوپن کر کے گوگل میں آئیں گے اور گوگل پہ آپ کو ایئر بلو انٹر کرنا ہوگا، لکھنا ہوگا ایئر بلو۔ ایئر بلو لکھ کے سرچ کرنا ہوگا آپ کو اور یہاں پہ بہت ویب سائٹ آ جائے گی، لیکن نیچے جو ہے یہ ویب سائٹ جو ہے www.airblue.com، آپ ڈائریکٹ بھی یہ لگا کے اوپن کر سکتے ہو اس کی ویب سائٹ۔ تو اس پہ آپ کلک کر کے اوپن کر سکتے ہو۔ تو میں اس کو کلک کرتا ہوں تو یہ ویب سائٹ اوپن ہو چکی ہے airblue.com کی۔ یہاں پہ آپ آن لائن ٹکٹ بھی لے سکتے ہو اور نیچے آ کے مائی بکنگس پہ یہاں آؤ گے تو یہاں پہ آپ کو ریفرنس نمبر ہوتا ہے جو ٹکٹ پہ لکھا ہوتا ہے، پی این آر نمبر جو ہے وہ پی این آر نمبر یہاں پہ آپ نے انٹر کرنا ہے۔ جو بھی آپ کا ٹکٹ کا پی این آر نمبر ہو وہ یہاں پہ انٹر کر کے یہاں پہ فائن ٹکٹ پہ انٹر کریں گے تو یہ اوپر یہاں پہ آپ کو یہ پہ جائے گا۔ تو یہاں پہ آپ نے نیم لکھنا ہے اپنا، جو ٹکٹ پہ نیم ہوگا وہ آپ یہاں پہ انٹر کریں گے، یہاں پاسپورٹ میں جو آپ کا نیم لکھا ہوتا ہے، اور سرچ کریں گے۔ تو دوستو یہ دیکھیے یہ ٹکٹ جو ہے وہ شو ہو گئی ہے، یہ پوری ٹکٹ جو بھی ڈیٹیل ہے پوری ٹکٹ یہاں پہ آ چکی ہے، یہ کس ڈیٹ کو ہے، کس تاریخ کو ہے، کس ٹائم پہ ہے، کون سے ڈے کو ہے، سب کچھ لکھا ہوا ہے، آپ چیک کر سکتے ہو، ٹائمنگ وغیرہ سب کچھ یہاں پہ لکھا ہوتا ہے۔ آپ کا نام، ٹکٹ نمبر، کانٹیکٹ نمبر، پاسپورٹ نمبر، پوری ڈیٹیل لکھی ہوتی ہے، کون سی ڈیٹ کو جو ہے ڈپارٹ ہوگی، کون سے ٹائم کو، اور ارائیول جو ہے ٹائم وہ بھی لکھا ہوتا ہے، سیٹ نمبر آپ جو ہے لکھا ہوتا ہے، سب کچھ یہاں پہ لکھا ہوتا ہے۔ یہاں اوپر آپ جو ہے اس کو ای میل بھی کر سکتے ہو، اپنے ٹکٹ کو اپنی ای میل لگا کے اور سینڈ کر سکتے ہو۔